میں فرمایا سورہ بقرہ میں کہ صبر اور نماز سے کام لو. اللہ نے کیا فرمایا, یہ لذینہ ہے کہ اللہ فرما رہا ہے کہ ایمان والو صبر اور نماز سے مدد لو, صبر اور نماز سے مدد لو, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. اور صبر کا مطلب یہ ہے کہ جو دولت مندوں کے پاس دولت ہے اس کو فضول خرچی مت کریے, یہ وقت ہے اپنی دولت کو غریبوں کی مدد کرنے کے لیے. جن کو اللہ نے دولت دی وہ آپ کی دولت نہیں ہے, وہ رب العالمین کی دیوی دولت ہے. غریبوں کے لیے مدد کرو, ان کی دواؤں کا انتظام کرو, ان کے کھانے کا انتظام کرو, ان کے یتیموں پر شفقت کا ہاتھ رکھو, یہ صبر ہے. صرف غریبوں سے مصیبت زداؤں سے صبر کے لیے کہنا نہیں, بلکہ امیروں کے لیے بھی صبر یہ ہے کہ آپ مدد کرو. آج یہ وقت مدد کرنے کا ہے ایک دوسرے کی, آج انسانیت دکھانا ہے. اگر آج آپ مدد نہیں کریں گے ایسے موقعوں پر تو ہم انسان کہلانے کے لائق نہیں ہیں. نکھت ایکسکلوسیو فار برائڈل ویئرز اب مہدی پٹنم پر بھی آ سکتے ہیں. ٹولی چوکی اور پتھر گٹی پر دھوم مچانے کے بعد اب مہدی پٹنم پر نکھت ایکسکلوسیو فار برائڈل ویئر آ چکا ہے. خواتین اور دوشیزاؤں کے لیے عمدہ ملبوسات کا مرکز, کھڑا دوپٹاز, برائڈل ویئرز, شراراز, غراراز کے علاوہ دیگر ملبوسات دستیاب ہیں. نکھت ایکسکلوسیو برائڈل ویئرز مہدی پٹنم چوراہا حیدرآباد.